الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، مزامين قرآن ہمارا یہ سلسلہ پورے رمضان چلے گا، آج اس کی پانچویں نشست ہے. ہمارا آج کا قرآنی موضوع ہے کہ امر اور حکم صرف اللہ رب العزت کو سزاوار ہونا. الا لہ الخلق والامر، تخلیق بھی اسی کی ہے تو فیصلہ بھی اسی کا ہے، دستور بھی اسی کا ہے. حکم کا مطلب ہوتا ہے کہ چیزوں کی قدروں کا تعین کیا جائے، یا چیزوں کے انجام کے کا فیصلہ کیا جائے. قدروں کے تعین سے مراد ہے کسی چیز کا صحیح اور غلط ہونا، کسی چیز کا اچھا یا برا ہونا. اور انجام کا یہ ہے کہ لوگوں کے فیصلے ہوں، چاہے وہ قسمتوں کے حوالے سے ہیں اور چاہے وہ اگلے جہان میں لوگوں کے اعمال کے فیصلوں کی بات ہے. یہ ایک فلسفیانہ گو اس کو بحث ہی کہا جاتا ہے، لیکن عملاً یہ ایک بہت بڑی خلقت کا اگر نظریہ نہیں ہے تو کم از کم ان کا یہ ایک خیال یا ایک ان کی ذہنی کیفیت ضرور ہے کہ ہاں ٹھیک ہے، کوئی گاڈ تو ہے، کوئی جس نے اس کائنات کو پیدا کیا ہے اور اس کو چلا رہا ہے اور اس کو اس ایسا اعلیٰ ایک سسٹم اس کو دے دیا ہوا ہے، تو یہ تو سمجھ میں آتی ہے کہ ہاں یہ تو ہے. لیکن یہ ہے کہ اس کو کیا پڑی ہے یہ ہماری دنیا سے. تو یہ جو ہے، اب رسول نے تو باقاعدہ تو پڑھیے گا نا کہ خدا ہونی ہی وہ ہستی چاہیے کہ جو کسی کمتر چیز کے ساتھ کنسرن نہ ہو، اس کو کوئی کنسرن نہ ہو، وہ اپنی ہی ذات کے ساتھ کنسرنڈ ہو، اور البتہ جو اس سے کمتر جو چیزیں ہیں تو اس کے ساتھ اس کا کوئی ناتا نہ ہو. مطلب ادھر جو ہمیں بتایا جا رہا ہے قرآنی تصور، وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت ایک ایک چیز کے فیصلے کرتا ہے، ہر چیز میں اس کا اختیار جو ہے وہ مقدم ہے، اور پل پل پر ہمیں اللہ رب العزت کے اختیار اور فیصلوں پر ایمان لانا ہے. اب اس کو ہم قرآن مجید میں جو بیانات آ رہے ہیں اس کی چند مثالیں لے کر اس کے کئی سارے اینگل ہم پر واضح ہو جاتے ہیں. لا یسأل عما یفعل بهم یسألون، کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہے کہ اس نے کچھ کیا ہے تو کیوں کیا ہے. وہم یسألون، ان سب کو البتہ وہ پوچھنے والا ہے، تو اس نے سب کو پوچھنا ہے، اس کو کوئی نہیں پوچھ سکتا. اب یہ جو ہے نا، یہ کہ جواب دہی، پوری کائنات کی جواب دہی ہے خالق کے ہاں، البتہ خالق ان کا پابند ہو. آپ کو پتا ہے یہ اہل سنت کا ایک معروف قاعدہ ہے کہ کوئی چیز اللہ پر واجب نہیں ہے، کوئی چیز اللہ تعالیٰ پر واجب نہیں ہے. اور اگر کہیں کہیں ہے نا تو کہ جی ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ پر یہ حق ہے، تو وہ اس وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ نے خود اپنے اوپر ایک چیز لے لی ہے، خود اپنے اوپر ایک حق لے لیا ہے. جیسے یہ کہ جی اگر بندے اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ شرک نہ کریں تو وہ کہتا ہے بندوں کا مجھ پر حق ہوا کہ میں ان کو عذاب نہ دوں. کہ یہ اس کی مہربانی ہے بنیادی طور پر کہ وہ جب ہم نے اس کو مان لیا، اس کو خدا مان لیا، اس کو معبود مان لیا، پوجنا جو ہے وہ قبول کر لیا، اور جس حد تک ہم سے ہو سکا ہم نے اس کی پرستش کی، تو پھر اس کے بعد وہ ہمیں عذاب میں نہ ڈالے. تو یہ نہیں ہے کہ کسی نے اس پر حق نہیں کیا ہے، بلکہ وہ خود اس نے اپنے اوپر یہ حق لے لیا ہے. تو اس سینس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں جہاں ہمیں کتاب اور سنت کے ذریعے سے یہ معلوم ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی چیز کا ذمہ اپنے اوپر لے لیا ہے، تو ہم کہیں ہاں ٹھیک ہے یہ اس پر ہو گیا. ورنہ کوئی مائی کا لال ایسا ہے نہیں جو خدا کو کسی چیز کا پابند کرے اور اللہ تعالیٰ کو کسی چیز کے لیے جواب دہ ٹھہرائے. اب ذرا مطلب یہ دیکھ لیجئے کہ یہ اس سے ہم نے جیسے کہا کہ اللہ رب العزت کو جاننے کا ہر زاویہ جو ہے، جو جب قلب پر واضح ہوتا ہے تو اسی
हवाले से बंदगी का कोई ना कोई पहलू अब्द के अंदर जन्म लेता है। तो बंदगी महज ये नहीं है तीन चार बंदगी की नमाज पढ़ी, रोजा रख लिया, ये कर लिया तो आप हुए। तो बंदगी तो अल्लाह दिल को, इस बातिन को अल्लाह ताला की अब्दियत में बेशुमार पहलुओं से देने का नाम है। तो जब हम अल्लाह रब्बुल इज्जत की मुतलक हाकिमियत और मुतलक उसके फैसलों के इख्तियार को तस्लीम कर लेंगे तो जो अब्दियत हमारे अंदर पैदा होगी उसका क्या नाम है? उसका नाम है तस्लीम। तो तस्लीम बेशुमार पहलुओं से, उसकी शरीयत को भी तस्लीम करना, उसकी कज़ा को भी तस्लीम करना और उसके जो जो उसके अब जो अफ़ाल हैं हमारे सामने आते हैं उनको भी तस्लीम करते जाना। अगला कसस की आयत है, वरब्बुका यखलुकु मा यशाउ व यख्तार, तुम्हारा परवरदिगार जो चाहे तख्लीक करे और फिर अपनी तख्लीक में से जिसको चाहे चुन ले। किसी को नबी बनाता है, वो कौन है जो उसको पूछे अभी बोलिए वाजे करो, मैं तो नबी ना बना और वो नबी बन गया और ये वली बन गया, ये शहीद हो गया, ये साले हो गया और वो बदबख्त हो गया। रब्बु का यखलुकु मा, वही तख्लीक करता है पर तख्लीक में से किसी को चुनता है, औकात में से किसी को वो बरगजीदा करता है। रमज़ान है मसलन, बाकी भी औकात हैं, रमज़ान भी एक वक्त है, जगहों में से बाकी भी जगहें हैं, खाना काबा भी एक जगह है, मदीना मनपुरा भी एक जगह है, बैतुल मक़दस भी एक जगह है, वो दूसरे से अफजल है। तो इंसानों में से आम है, फिर इंसानों में से ये आले इब्राहिम है, आले इब्राहिम में से फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ख़ास तौर पर चुना है। फिर सहाबा हैं, तो बाकी उम्मत में से, उम्मतों में से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को चुना है, फिर उस उम्मत में से सहाबा हैं, फिर सहाबा में से अहले बदर हैं। तो ये जो फजीलत रब्बुका यखलुकु मा यशाउ व यख्तार, तो वो करता है। अब यहाँ पर मतलब तो हम क्यों पंजाबी हुए भाई, हम पठान क्यों रह गए भाई? तो वो जो है वो कुरैश हुए, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हुए, वो अहले कुरान हुए, मतलब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में पैदा क्यों नहीं हुए? देखें जनाब ये हम तो ये अल्लाह तस्लीम जो है करना इबादत बहुत बड़ी इबादत है। वैसे अमल कुछ भी नहीं कर रहे आप, अल्लाह ताला की जो जो आपको हिकमत मालूम होती है या फेल मालूम होता है उसको आप दिल से कबूल करते हैं, कुछ भी नहीं किया आपने, आप इबादत कर रहे हैं, बहुत बड़ी इबादत कर रहे हैं। और अगर ये नहीं कर रहे हैं तो हो सकता है कुफ्र कर रहे हो, गो अमल में आपने कुछ भी नहीं किया है। मकाना लहुमुल खियारा, उनका कोई इख्तियार नहीं है, मतलब इख्तियार कुल अल्लाह का है, इनका कुछ इख्तियार नहीं है। सुबहान अल्लाह व तआला अम्मा युश्रिकून, ये जो है मैं बुनियादी तौर पर जो ज़ादुल महाद का मुकदमा है उसका पूरे मुकदमे की बुनियाद इमाम नक़ीम सिर्फ इसी आयत को बनाते हैं, ये जो अल्लाह ताला का इख्तियार है चुनना है, क्योंकि वो फिर आला तरीन जो नमूना अल्लाह ताला ने चुना वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फिर शख्सियत, आपकी सीरत और आपका किरदार था। तो उसकी बुनियाद बनाने के लिए वो इस आयत को लेकर आते हैं और बहुत खूबसूरत इसकी शरह करते हैं। किसी ने पढ़ना हो इस आयत के हवाले से, बहुत ही ईमानी जो लताइफ हैं तो वो ज़ादुल माहद के मुकदमे में इब्न तैमिया इब्न कय्यिम की तहरीर में पढ़ सकता है। वो कहता है दूसरों का कोई चुनाव है ही नहीं है, कोई इख्तियार है ही नहीं है, और का इसको बाकायदा तौहीद का एक मसला बनाते हुए कहा कि सुबहानअल्लाह व तआला अम्मा युश्रिकून, अल्लाह पाक है और बहुत बुलंद है उससे जो ये लोग शिर्क करते हैं। गोया ये करना कि जी हमारा भी कुछ इख्तियार होता, हम भी कुछ जानते हैं, हम भी कुछ कहते हैं, हमारा भी कोई ख्याल है, हमारा भी कोई आइडिया, मतलब ये जो चीज़ है बुनियादी तौर पर ये शिर्क की तरफ लेकर जाती है, क्योंकि सब चीज़ें सौंप देना अल्लाह ताला को और उसके इख्तियार को और उसके फैसले को, दरअसल ये तौहीद है। अच्छा, अब यही चीज़ जो है ये अब कई सारी जहतें इख्तियार करती है, ये मुकदमा हमने समझ लिया इस कुरान मजमून का। अब ये क़यामत को अल्लाह ताला का फैसले करना, मतलब ये बहुत बड़ा तौहीदी का मौजू है, ये हो ही नहीं सकता कि जितनी मखलूक़ात हैं यूं मर खप जाएँ और सब के सब अपने आमाल के लिए अल्लाह ताला के सामने खड़ी ना हो और अल्लाह इनके फैसले ना करें। तो फैसले करना ला महला ज़रूरी है, ख़ुद अल्लाह ताला के तारुफ में ये शामिल है, क्योंकि वो मलिक है, वो बादशाह है, वो कानून है, कानून जब रखा जाता है ला महला उसके कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, और ये सारे कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो दुनिया के अंदर पूरे होते हमारे सामने नज़र नहीं आते हैं। किसी को ठीक है कुछ थोड़ी बहुत सज़ा
مل گئی سو مل گئی، ورنہ یہ ہے کہ سب کو سزا نہیں ملتی، اور اگر اس دنیا کے اندر کسی کو سزا مل جائے تو بھی نیک اعمال کی جزا کون لے سکتا ہے؟ پھانسی تو لگا سکتے ہیں ایک چور کو، ایک قاتل کو، جس آدمی نے کو بہت بڑی ڈکیتی کی ہے، چوری کی ہے، اس کا ہاتھ کاٹ دیں گے، اس کو آپ جیل دے کر دیں گے، یہ تو آپ کر سکتے ہیں. جس نے چوری نہیں کی، اس کو ہزاروں مواقع ملے ہوئے تھے، وہ ایماندار رہا، تو اس کو کون نواز سکتا ہے؟ بتائیں، یہ دنیا کا جو بھی کوئی بڑے سے بڑا عادل سے عادل حکمران ہے، جتنے لوگ جرم نہیں کرتے ان کو کیا دے سکتا ہے وہ؟ لے ٹھیک ہے جی، آپ کو سزا نہیں دیتے، یہی کر رہے ہیں نا. زیادہ زیادہ آپ کو جی آپ کو سزا نہیں، یہ تو نہیں، میں تو اتنا زیادہ مطلب بچتا ہوں. تو یہ جو ہے اللہ رب العزت کے تعارف کا حصہ ہے کہ وہ ہے ملک حقیقی، الملک الحق المبین، تو وہ حقیقی بادشاہ ہے. تو اس وجہ سے اس کو فیصلے، تو قیامت کے روز سب مخلوقات کا اس کے سامنے کھڑے ہونا، دراصل یہ الا لہ الخلق والامر کے جو ہے وہ لوازم میں سے ہے. تو فرمایا کہ قل یجمع بیننا ربنا، اللہ تعالی ہم سب کو اکٹھا کرے گا ایک دن. ثم یفتح بیننا بالحق، پھر حق کے ساتھ ہمارے معاملات کے فیصلے فرما دے گا. وہ الفتاح العلیم، اور اللہ تعالی کے ناموں میں سے ایک نام فتاح ہے. فتاح کا بھی جو ہے جو مطلب بیان ہوا، ایک یہ ہے کہ اللہ تعالی بہت زیادہ برکت کرتا ہے اور بہت زیادہ لوگوں کے لیے آسانیاں فرماتا ہے، تو اس معنی میں فتاح ہے. اور ایک یہ ہے کہ الفتاح جو بہت زیادہ فیصلے کرنے والا ہے، اور سب سے بڑھ کر وہ قیامت کے روز فیصلے کر، الفتاح العلیم. اگلی آیت سورۃ زمر سے لے کر آئے ہیں اسی مضمون کے ایک اور جانب کو، دیکھیں گے قل اللہم فاطر السماوات والارض، کہو بلکہ یہ کہ کہا کرو. اور بائی دا وے یہ جو آیت ہے، عین اسی آیت سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تہجد کی ایک دعا ماخوذ ہے، اور یہ توحید کا بہت بڑا مضمون ہے، توحید کا بھی اور ادیان کے جو فرق ہیں، ملتوں کے جو کے مابین جو فرق ہے حق اور باطل کا، اور جس کی بنیاد پر آپ کو پتا ہے دنیا میں ہجرتیں ہوئیں، دنیا میں برگزیدہ ترین نفوس جن کو انبیاء کہتے ہیں، ان مرنے مرانے پر آگے تصور کر سکتے ہیں آپ، مطلب انبیاء جیسے صلح جو امن پسند لوگ، اللہ سے ڈرنے والے، پتا درخت کا نہ توڑنے والے، نہ حق پتا درخت کا نہیں توڑیں گے، ایک کسی کو زبان سے تو کیا آنکھ سے کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے، مگر کوئی ایسی بات ہے کہ جس کی وجہ سے وہ انبیاء مرنے مرانے پر آ جاتے ہیں، جان لے لیتے ہیں، جان دینے پر تیار ہو جاتے ہیں، ہجرتیں کرتے ہیں، دیس نکالے، ملک کے ملک چھوڑ دیے، سارا کچھ کر دیے. تو یہ جو ہے یہ اس کی بنیاد کیا تھی بھلا، اس سارے مسئلے کی، ملتوں کا فرق نا، حق اور باطل کا، یہ جس پر بہت زیادہ مٹی ڈالی جاتی ہے، یار چھوڑو اس مسئلے کو، نماز پڑھو اپنی، اللہ اللہ کرو، مسلمان ہی رہنا نا تو مسلمان رہو، تمہیں کیا پڑی کسی کی، یہ جو ہے نا جیسے وہ لوط علیہ السلام کی قوم نے بھی ان سے کہا، قالوا اولم ننہک عن العالمین، لوط ہم نے تمہیں کہا نہیں سارے جہان کا ٹھیکہ مت لیا کرو؟ قالوا اولم ننہک عن، لوط سے کہتے ہیں تم نے سارے جہان کا ٹھیکہ لیا، ہو جاؤ اپنی اللہ اللہ کرو. اب یہ ہے ملتوں کا فرق. تو مطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کے اس خاموش پہر میں اٹھ کر جب اپنی تہجد شروع کرتے، تو تہجد کی جو دعائیں استفتاح ہیں کئی ساری آتی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، تہجد کی دعائیں استفتاح. اور ویسے یہ اچھی مطلب آپ کے لیے ایک اسائنمنٹ ہو سکتی ہے، اب خاص طور پر رمضان میں، کیونکہ آپ رات کو اٹھ ہی جاتے ہیں، تو کوشش یہ کریں کہ وہ ساری دعائیں اور وہ اذکار جمع کرنے کی کوشش کریں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تہجد کی نماز میں شروع کرتے ہوئے، کیونکہ اسی سے ہی ایک آپ جیسے کہتے ہیں نا، وہ جہاز جو ہے نا وہ ایک مطلب ٹیک آف کرتا ہے، ایک سٹارٹ لے لیتا ہے. تعبد کے بہت سارے معنی تہجد میں آپ کو پھر قرآن پڑھنے کے بعد میں مزہ آتا ہے، کیونکہ بہت خوبصورت تمیدات ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تہجد کی، سب کی سب دعائیں. تو یہ ایک دعا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کہ حدیث میں مذکور ہوئی ہے، کہ آپ جب شروع کرتے ہیں تو کہتے ہیں اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ، اتنا تو ترجمہ آپ سمجھتے ہیں، اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ،
انت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. یہ ہے ہمارے اس موضوع سے متعلقہ اس کا حصہ. انت تحکم، اے خدایا تو فیصلے فرمانے والا ہے، بین عبادک اپنے تمام بندوں کے مابین، فیما کانوا فیہ یختلفون، ان جملہ معاملات میں جن میں یہ سر پٹکتے تھے آپس میں. اب خود ہے کو تھوڑے مطلب اختلافات ملتوں کے، نظریات کے، تصورات کے، عقائد کے، اتنے زیادہ سرپٹول ہیں کہ خدایا ایک دن آنے والا ہے جب سب نے کھڑے ہونا ہے اور تو نے ان سب کے فیصلے فرمانے ہیں، اور حق والے کو کہنا ہے کہ ہاں تو سچا تھا، اور جو جھوٹ تھے، جو جھوٹے دین تھے، ان کو تو نے باطل قرار دینا ہے. انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون اہدنی لما اختلف فیہ من الحق باذنک. خدایا بس تو مجھے ہدایت دے دے ان تمام معاملات میں جن میں دنیا کے مابین اختلاف رہا ہے، خاص اپنے اذن سے، خاص اپنی توفیق سے تو مجھے ہدایت دے دے. انک تہدی من تشاء الی صراط مستقیم، بے شک تو ہی وہ ہستی ہے کہ جو ہدایت دینا چاہے تو دے سکتی ہے، کیونکہ کسی اور کی بس کی بات نہیں ہے کسی کو ہدایت دینا. یہ سب سے ہدایت یافتہ ہستی ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو رات کے پہر کو اٹھ کر یہ دعا مانگتے ہیں کہ خدایا مجھے پار لگا دے، مجھے ہدایت دے دے ان تمام اختلافات کے اندر سے جس پر انسان آپس میں سر پٹک رہے ہیں. تو یہ وہ چیز ہے اللہ تعالیٰ کا فیصلے فرمانا. تو عین وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دعا جو ہے اس آیت سے ایک طریقے سے خوزہ سورۃ زمر کی آیت ہے، قل اللہم فاطر السماوات والارض، کہو اے زمین آسمان کو وجود دینے والی ہستی، عالم الغیب والشہادہ، غیب اور شہادت کو مطلق طور پر جاننے والی، اس کی خبر رکھنے والی، انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون، وہ جو جس کا ذکر ہم پہلے کر چکے ہیں. اگلی آیت ہے وما ادراک ما یوم الدین، سورۃ انفطار آخری پارہ آپ نے اکثر سنی، وما ادراک ما یوم الدین، تمہیں کہ تم کیا جانو کہ یوم الدین ہے کیا. یہ ایک جو ہوتا ہے نا، ایک تجسس پیدا کرنا، ایک ایکسائٹمنٹ پیدا کرنا، ایک خوف پیدا کرنا، یہ قرآن مجید کا بنیادی بہت معروف سا اسلوب ہے. وما ادراک ما یوم الدین، تجھے کیا خبر، تو کیا جانے کہ کیا ہوتا ہے وہ جزا کا دن، بدلے کا دن. ثم ما ادراک ما یوم الدین، آپ ذرا اندازہ کر لیں، پھر تو کیا جانے کہ وہ جو یوم الدین ہے وہ چیز کیا ہے. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا، جس دن کوئی نفس کسی نفس کے لیے ذرہ بھر چیز کی مالک نہیں رہے گی، کسی کا کوئی اختیار، کیونکہ دنیا میں اصل اختیار تو اب بھی اللہ ہی کا ہے، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ دے رکھا ہوا ہے، اس حد تک دے رکھا ہوا ہے کہ غلط فہمی ہو جاتی ہے کہ مالک ہے ہی نہیں یہاں پر کوئی، یہ سارے مالک بنے پھرتے ہیں کہ جتنا جس کے ہاتھ میں جو ہے وہی اس کا جو ہے وہ بادشاہ ہے، وہی اس کا سب کچھ ہے. تو فرمایا کہ کوئی نفس کسی کے لیے کسی چیز کی مالک نہیں ہوگی. والامر یوم، جو امر ہے، جو اختیار ہے، کلی طور پر اللہ تعالیٰ کا ہو جائے گا. تو یہ تعریف ہے، ڈیفینیشن ہے، ڈسکرپشن ہے یوم الدین کی. اچھا، اب سورت حج میں بھی یہ مضمون اور طریقے سے آتا ہے، ان الذین آمنوا والذین ہادوا والصابئین والنصارى والمجوس، یہ جتنے جو مذاہب ہیں ان کا ذکر ہے، والذین اشرکوا، اور جن لوگوں نے جو مشرکین بھی ہیں، ان اللہ یفصل بینہم یوم القیامہ، یقینی طور پر اللہ تعالیٰ ان کے مابین فیصلے کرے گا قیامت کے روز. ان اللہ علی کل شیء شہید، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو دیکھنے والا تھا. اب یہ ان کے آپس کے جو لڑائیاں ہیں، وقالت الیہود لیست النصارى علی شیء، سورۃ البقرہ کی آیت ہے، یہودی عیسائیوں کو کچھ نہیں سمجھتے، وقالت النصارى لیست الیہود علی شیء، عیسائی یہودیوں کو کچھ نہیں سمجھتے. وہم یتلون الکتاب، کتاب دونوں کے پاس ہے، دونوں اپنی اپنی کتاب پڑھتے ہیں. کذالک قال الذین من قبلہم مثل قولہم، پہلے بھی یہی دستور رہا ہے، کبھی کسی نے ایک دوسرے کو کچھ خاطر میں نہیں لے کر آئے ہیں، یہ مذاہب کی ریت رہی ہے. فاللہ یحکم بینہم، اللہ تعالیٰ لازماً فیصلے کرنے والا ہے. یہ ایک اور بات ہے، کل بھی جو ہو رہی تھی، بھئی اگر یہ سارے ہی جو ہیں ان میں سے جو جو نیک ہے تو اس نے پار لگ جانا ہے، تو یہ تو ہر مذہب خود بھی کہتا ہے کہ ہمارے وہ لوگ جو مخلص نہیں ہیں، جو جھوٹے ہیں، جو بدعمل ہیں، جو گندے ہیں، تو وہ پکڑے جانے والے ہیں. تو ہر مذہب ہی اپنے اپنے کہتا ہے. ان دونوں کے مابین میں سے فیصلہ کرنے کی ضرورت کیا ہے، سوال ہے. ان سب کے مابین اللہ تعالیٰ قیامت کے روز کیا فیصلہ کرے گا، یہ فیصلہ کرے گا نا کہ ایک حق ہے ایک باطل ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے مابین جو اختلاف ہے وہ حق اور باطل ہونے کے اختلاف ہے. ان میں سے ایک سچا ہے جس کا انجام کیا ہے، جنت،
اور ان میں سے باقی جھوٹے ہیں، جس کا انجام کیا ہے؟ جہنم. تو اسے رکھ دو، جنت اور جہنم کے جو فیصلے ہیں یہ ہے اللہ رب العزت کو جاننے کا ہی باقاعدہ حصہ ہے، کہ لا محالہ اس نے کچھ لوگوں کو ان کی سچائی کا فیصلہ کرتے ہوئے طے کرنا ہے کہ یہ جنت کے قابل ہیں اور باقیوں کو جہنم میں بھیج کر رہنا ہے اس نے. تو یہ فیصلہ ہونا ہے، یوں نہیں ہے یہ 6-7 کروڑ کی مخلوق جو ہے نا ان کا فیصلہ نہ ہو. تو لا محالہ فیصلہ ہونا ہے، اور فیصلہ اسی اتنی بڑی نوعیت کا ہے کہ یا جنت ہے یا جہنم ہے. یہ اہل اصحاب صفت کے بارے میں بھی وہ بات جو ہے وہ ہو رہی ہے. سورۃ الحج میں یہ جتنے نبی صاحب، آپ کو پتہ ہے نبی صاحب پوری جزیرہ عرب آپ کے ساتھ جھگڑ رہا ہے، بار بار اللہ تعالیٰ ایک بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد دلا رہا ہے، وہ انجاد علو کا فقول اللہ عالم، جتنا جھگڑیں کہیں کہ اللہ تعالیٰ پوری خبر رکھنے والا ہے، اللہ یحکم بینکم یوم القیامہ، قیامت کے روز اللہ تعالیٰ فیصلے کرنے والا ہے. وہیوں کے دیبو کے فقط کذبت رسل من قبلک، نبی تیری تکذیب ہوتی ہے، تھوڑی تو نہیں ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب، آج بھی ہو رہی ہے ویسے تو جھوٹا کہنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو یہ تو تمام انبیاء کے ساتھ رہا ہے. فقط کذبت وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، تو مگر یہ ہے کہ معاملے یہاں پر رہنے نہیں ہیں. اصل میں جو ہے جو ایک تسکین بھی ہے اور ایک اعتماد بھی ہے، وہ یہ ہے کہ یہ مطلب ہمیشہ تھوڑی ہونا ہے کہ تیری تکذیب ہی ہوتی رہے گی ہوتی رہے گی. ایک دن وہ پھر فیصلہ کرنے والا مطلب ہے وہ سامنے آنے والا ہے، وہ جو سینیریو جو ہے وہ بدلنے والا ہے. اور آپ ذرا یہ دیکھ لیں کہ مطلب جیسے ہی یہ سلائیڈ ہٹتی ہے کہ جہاں لوگ جو ہیں وہ ٹھٹھے اڑا رہے ہیں، مذاق کر رہے ہیں صالحین کا، جو لوگوں کو نجات دلانے کے لیے آئے ہوئے ہیں، اور اگلی سلائیڈ ہوتی ہے تو یہ سارے کے سارے جکڑے ہوئے پڑے ہیں، اور وہ جو ان کو بچانے آئے تھے، ان کو سمجھانے آئے تھے، وہ ایک طرف کھڑے ہیں اور یہ ایک طرف کھڑے ہیں، اور مالک الملک جو ہیں وہ اب سب کے سامنے ہے، اور بالکل صورتحال ہی کچھ سے کچھ ہو گئی ہے. تو یکدم یہ مطلب تصویر جو ہے وہ یوں بدل جانی ہے. البتہ جن لوگوں نے ایمان لے آئے تھے ان کے لیے یہ تصویر بدل جانا کوئی ایسی تعجب کی بات نہیں ہے، کیونکہ وہ سارے صبح سے لے کر شام تک محنت ہی اس ایمان پر کرتے رہے تھے کہ یہ چیز حق ہے، انشاءاللہ یہ ہونی ہے، ایک دن ہم نے یہ خود دیکھ لینا ہے. اچھا یہ یہی چیز جو ہے وہ آگے چل کر یوں بھی چلی جاتی، اس طرف کو بھی چلی جاتی ہے قرآن مجید کے مضامین میں، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لیس لک من الامر شیء، بسا اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یا صحابہ سے کوئی مطلب ایسے لفظ بھی نکل گئے کہ دیکھیں یہ کیا کر رہے ہیں، اتنی ان کی ضرورت. اچھا وہاں پر گئے بھی تم بندے ہو، تم خدا نہیں ہو، چاہے نبی بھی ہیں، چاہے یہ داعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ شہادتیں قبول کرنے والے، قربانیاں دیں، سارے کے سارے ہیں، اور وہ آخری درجے کے وہ کافر ہیں. تو کسی وقت اگر کوئی ایسی آئی کہ جی ان کی بخشش نہیں ہونے والی یا ان کو، تو وہ کرنے نہیں، خبردار یہ تمہارا کام نہیں ہے، یہ ہمارا کام ہے. کیا وہ یہ کون سا مبحث ہے، کون سا مضمون ہے کہ فیصلے اللہ کے ہیں، فیصلے ہمارے تھوڑی ہیں، مطلب جنت میرا فیصلہ تھوڑی ہے، جہنم میرا فیصلہ تھوڑی ہے، مجھے میرا کیا، حتیٰ کیا یہاں تک کہہ دیا کہ وما ادری ما یفعل بی، خود مجھے پتہ نہیں میرا کیا بننا ہے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تو شان ہے، لیکن صرف یہ ایک چیز کو اس کی نوعیت کو سمجھانے کے لیے کہا گیا کہ تم یہ تک کہہ دو کہ خود مجھے پتہ نہیں، وما ادری ما یفعل بی ولا بکم، میرا کیا بننا ہے، تمہارا کیا بننا ہے، مجھے خود کیا پتہ. یہ اس وجہ کس وجہ سے کہ اللہ کا جو مطلق اختیار ہے، اور یہ اتنی مطلب اہم بات ہے، اس ایسی تسلیم ہے، سب کچھ اللہ کو سونپ دیا ہوا ہے، مومن نے کسی چیز کو اپنے پاس نہیں رکھا ہوا، مطلق مزدور ہے یہ اللہ کا. یعنی دعوت میں آیا ہوا ہے، یہاں پر لوگوں کو زور لگا رہا ہے بچانے کے لیے جہنم سے، مگر یہ کہ اپنے نفس کی تسکین کرتا ہو نہیں پھر رہا ہے، لوگوں کے ساتھ اپنے حساب کتاب برابر کرتے. وہ جو یہ آپ تو ویسے تو مسلکوں کی جنگ میں دیکھا ہوگا نا کہ نہلے پہ دہلا مزہ آ گیا جی، دل خوش کر دیتا ہے جی مولوی صاحب، وہ ان کو سنا کے جلی کٹی مطلب وہ کر کے، مطلب یہ حساب کتاب برابر کرنے کی بات نہیں ہے، تسکین نہیں ہے. میرے نفس کا حظ اگر آ گیا تو میں تو فارغ ہو گیا، میں کہاں کا داعی، میں کہاں کا اللہ کا مزدور، اللہ کا نوکر، اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ دین کی خدمت کرنے والا. تو نفس کے حظ کو نکال، سب کچھ اللہ تعالیٰ کو سونپ دینا. یعنی مسئلہ اتنا زیادہ اہم ہو جاتا ہے. بنی اسرائیل کی تاریخ کا واقعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا اسی حوالے سے، یہ جو ہے کہ جی لیس لک من الامر شیء من شیء، کہ اے نبی تیرے ہاتھ کی کوئی بات نہیں، کوئی اختیار نہیں. او یتوب علیہم او یعذبہم، اللہ چاہے ان کی توبہ قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ چاہے ان کو عذاب دے،
جس کو چاہے چھوڑے جس کو چاہے پکڑے، مطلب یہ تمہارے دخل دینے کی بات ہی نہیں۔ تو یہ مضمون جو ہے بنی اسرائیل کے حوالے سے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی نے ذکر فرمایا کہ مشہور آپ نے بھی سنا ہوگا کہ وہ ایک صالح آدمی تھا، تو وہ دوسرے کو جو ہے نا وہ بعض گناہوں سے روکتا ہے، پھر روکتا ہے، پھر روکتا ہے، تو وہ دوسرا روکتا نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس میں کچھ کمی ہوگی، کمزوری ہوگی، کوتاہی ہوگی، جو بھی ہے۔ تو ایک دن وہ جو ہے نا وہ جل کر یا تنگ آ کر، وہی جو ہوتا ہے نا اپنے نفس کا بھی ایک عزت ہوتی ہے، میں نے کہا ہے، میں آپ نے کہا سے نہیں چھوڑنا، وہ تو اللہ کی بات تھی، ٹھیک ہے، جو میں نے کہا، تو وہ اس کا جو نفس کا حظ ہے وہ ایسے اس پر غالب آتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ تجھے اللہ کبھی معاف نہیں کرنے والا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو اس پر غصہ آیا، تو وہ ہے من الذی یتعلی علیہ، کون ہے جو بڑھ کر مجھ پر بات کرتا ہے، یعنی میرے بحاف پر بولنے لگ گیا ہے، ظالم میرے بحاف پر بولنے لگ گیا ہوا ہے، کون ہے، کس کی ذات ہے، جا میں نے اس کو معاف کیا اور تیرا جتنے نیک اعمال تھے سب میں نے غارت کر دیے۔ مطلب آپ ذرا تصور کر لیں کتنے نیک اعمال، یہ صبح سے لے کر شام تک امر بالمعروف کرنے لگا ہوا ہے، کون کرتا ہے مگر اللہ کو، کیا کہ جب اس نے اپنی حد سے تجاوز کر دیا ہوا۔ تو یہ نیکی، عبادت، بندگی، دعوت، اصلاح، یہ ایک بہت صاف ستھرا خالص عمل ہے جو اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ بہت سارے لوگ یہ عمل کرتے ہوئے اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں، اپنے نفس کی تسکین کر رہے ہوتے ہیں، اور بسا اوقات وہ نیکیوں کی بجائے گناہ کما رہے ہوتے ہیں۔ تو ایک جگہ پر اللہ تعالیٰ کو نے اسرع الحاسبین بھی کہا کہ بہت جلدی اللہ تعالیٰ حساب کرنے والا ہے۔ اچھا، یہی چیز جو ہے وہ زمینی اعمال کے فیصلوں پر بھی آ جاتی ہے کہ بسا اوقات آپ دیکھتے ہیں، ہم کچھ چیزیں اسکپ کر کے آگے جا رہے ہیں، سورۃ روم کی ایک آیت کو ہم تھوڑا سا لے لیتے ہیں، جس میں بظاہر جو ہے وہ پوری دنیا کہہ رہی ہے لو جی گئے، مطلب ایرانی جو فارس کے تھے، فارس نے ہرا دیا، اب جی گیا، مر گیا روم، مر گیا رومن جو ہے، اب نہیں اٹھنے والے، ہر بندہ جو ہے نا وہ کہہ رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کیوں بھائی، للہ الامر من قبل ومن بعد، اللہ کے کا ہی اختیار تھا پہلے بھی، اللہ تعالیٰ ہی کا بعد میں بھی۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ نے یہ پیشین بھی فرمائی قرآن مجید کے ذریعے سے کہ چند سالوں کے اندر پانسا پلٹنے والا ہے، وہاں اللہ تعالیٰ نے اپنے امر کا، اپنے اختیار کا ذکر کیا۔ تو جتنا بھی لوگوں کے اندازوں میں ایک چیز جو ہے وہ کوئی خاص صورت دھار لے، اس کے اندر بھی مومن بہرحال اللہ تعالیٰ کی قوت اور اس کے فیصلے پر ہی یقین رکھتا ہے، اور اس کے علاوہ وہ کسی چیز سے دھوکے میں نہیں آتا ہے۔ اب اسی چیز کو جو ہے وہ پھر شریعت کے فیصلے، وہ جو اللہ تعالیٰ کے جو شرعی فیصلے ہیں، وہ مؤلف نے اس مبحث کے اندر اس جو زیادہ ذکر نہیں کیے ہیں، صرف آخری ایک انہوں نے ذکر کیا، وہ مختلف تم فی من شیء فحکمہ الی اللہ، کہ جتنے بھی اب تمہارے آپس کے اختلافات ہیں ان سب کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کرے گا۔ تو یہاں پر شریعت کا حکم ہونا، شریعت ہی کا فیصل ہونا، یہ طے ہو جاتا ہے۔ اب یہ ہے کہ یہ انسانوں کے جملہ معاملات کے جو فیصلے ہیں وہ پارلیمنٹ کرے گی، وہ کوئی اور ظالم انسان جو ہے وہ کرے گا، تو اللہ تعالیٰ ان کے فیصلے نہیں کرے گا، وہ اللہ تعالیٰ کو تو صرف ان کو کھلانا پلانا اور ان کی صحتیں اچھی رکھنا ہے، ان کو جو ہے نا ان کو مطلب کہ خوب فربا کرنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا بس یہی کام ہے، یہ تھوڑی ہے کہ اللہ ان کو کوئی حکم دے دے، یہ تو حیثیت ان صاحب کی ہے، وہ جو بیٹھے ہوئے ہیں ایوانوں کے اندر، وہ تو ان کی شان ہے کہ وہ بولیں وہ کہیں، تو اللہ تعالیٰ کی حیثیت یہ تھوڑی ہے۔ مطلب فحکم، تو جتنے بھی انسانوں کے تنازعات ہیں ان میں فیصلہ اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹایا جائے گا۔ ذالکم اللہ ربی، وہ ہے اللہ میرا پروردگار۔ تو اللہ کی ربوبیت جو ہے وہ بھی اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ انسانوں کے جتنے معاملات ہیں، خواہ وہ معاش کے ہیں، خواہ وہ سماج کے ہیں، خواہ وہ سیاست کے ہیں، خواہ وہ کو اور مطلب انسانوں کے ہیں، تو وہ سب کے سب اللہ تعالیٰ کرے، یہی چیز جو ہے یہ عبادت کا حصہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کی طرف لوٹنا عبادت کے معنی میں سے ایک بہت بڑا معنی ہے۔ قولوا قولی ہذا واستغفر اللہ۔